ومالك الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمهات أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر الوالد أوسط أبواب الجنة أو كما قال الله تعالى في مقام آخر ولا تقول كف فلا تنم رحما صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أو كما قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه وقادمه وتكريمه وعظمة رسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بعد الجود والكرم وبعد العلم والعلم والحكم وعلى آله وأطواله وذريته وعلى بيته أجمعين أما بعد عزيزان الكرام برادران الملة الإسلامية آج کی تقریر کا عنوان ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا آج کی تقریر کا ٹاپک ہے والدین کے متعلق کہ والدین کی کیا عظمت ہے والدین کا کیا مقام ہے اس کے متعلق آپ حضرات کے سامنے گوش و گزار کیا جائے گا اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے قرآن ہمیں قرآن کریم میں اپنے زندگی کے جینے کا ہر ایک سلیقے کو اجاگر فرمایا ہے زندگی کے مراحل میں جو جو معاملات درپیش ہوتے ہیں پیدائش سے لے کر نکاح اور تجارت والدین وفات تمام معاملات کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ذکر فرما دیا تاکہ بندہ مومن اس سے ہدایت پاتے رہیں اور اپنی زندگی کے اصول کے مطابق زندگی گزارتے رہیں تو آج نے ہم نے اتفاق کیا ہے والدین کے حقوق کے متعلق کہ اللہ تبارک و تعالی نے والدین کا کیا مقام و مرتبہ رکھا ہے اور شریعت مطہرہ میں اسلام میں والدین کی کیا عظمتیں ہیں کیا مقام ہے کیا درجہ ہے ان کی محنتوں اور مشقتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم میں اس کا ذکر فرما کر بندہ مومن کے لیے ان کے والدین کے ساتھ میں کیسے برتاؤ کیا جائے اس کا ذکر کیا گیا ہے انشاءاللہ تعالی ہم بیان کریں گے کہ ماں باپ جب تک اپنی حیات میں ہیں اپنی زندگی میں ہیں تو ان کے ساتھ میں کیسا سلوک کیا جائے اگر پھر اس کے بعد بادر وفاد بھی ماں باپ کے ساتھ میں حسن سلوک کرنا چاہتے ہو تو ان کے ساتھ میں کیسے ان کے مدارات کے ساتھ میں ان کے چاہنے والوں کے ساتھ میں ان کے احبا کے ساتھ میں ان کے عزیز و اقارب کے ساتھ میں کیسے جو ہے نا ان کے ساتھ میں معاملات کیا جائے انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو بیان کریں گے عزیزان گرامی آئیے میں نے یا قرآن کریم پاک کی قرآن حکیم کی آیت مبارکہ کے پڑھنے کا شرف حاصل کیا اللہ جل مجدہ نے ارشاد فرما دیا وبالوالدین احسان اے لوگوں والدین کے ساتھ میں حسن سلوک کیا کرو اور ایک دوسرے مقام پر قرآن کریم نے فرمایا ولا تقولوا اف ولا تنهرهما تم اپنے والدین کو اف تک نہ کہو اور جھڑکی مت دو اور اف تک نہ کہو قرآن نے یہ بیان فرما دیا اللہ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے الجنت تحت اقدام امہاتی کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے الوالد اوسط ابواب الجنہ باپ جنت کے دروازوں میں سے بیچ کا دروازہ یہ ہوا فرمان الہی اور فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے سماعت کیا کہ زندگی میں تمام لوگوں کے ساتھ میں ہم جو زندگی گزارتے ہیں ان میں سب سے پہلے اگر حق آتا ہے تو وہ ماں باپ کا آتا ہے اللہ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماں باپ کو اگر تم محبت بھری نگاہوں سے چاہت دعا بھری نگاہوں سے ماں کے چہرے کو اگر تم
करते हो माँ की मोहब्बतों को अपनी माँ की मोहब्बत की वजह से तुम माँ के चेहरे को तकते हो और माँ के चेहरे को देखते हो और बाप के चेहरे को देखते हो तो तुम्हें एक मकबूल व मकरूर होने का एक बड़े का स्वाद किया।